मुख्तसरन मैं आपके सामने ये बताना चाहता हूँ कि अवंतीपोरा एक तारीखी टाउन है। अवंती वर्मन से इसकी हिस्ट्री हमें मिलती है और एक ज़माने में ये एक बाज़ाब्ता तहसील था 1947 से पहले भी। 1947 से पहले चंद ही तहसील थी जिनमें तहसील अवंतीपोरा एक था, लेकिन 1947 के बाद जो मुकाम और हैसियत एडमिनिस्ट्रेटिव सतह पर, आईनी सतह पर अवंतीपोरा को मिलना चाहिए था, वो नहीं मिला है आज तक। आप सब लोगों को ये मालूम है कि अवंतीपोरा के मुतसिल 3 इलाके हैं। एक है पांपोर, दूसरा है त्राल, तीसरा है अवंतीपोरा और आरीपल तहसील है इसमें। ये 4 तहसील एक पुलिस डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी रियासती जम्मू कश्मीर में नक्शे पर मौजूद है, लेकिन हमने अवंतीपोरा के इलाके के लोगों ने, जो इससे मुतसिला लोग हैं, चाहे त्राल के हैं, अलीपर के हैं, पांपर के हैं, यहाँ संगम के हैं या मलंगपुर के हैं, हमारे बुज़ुर्गों ने ये डिमांड गवर्नमेंट के साथ वक्तन फ़वक्तन उठाई थी कि अवंतीपोरा को एक डिस्ट्रिक्ट बनाया जाए, इसको एक रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट की हैसियत देनी चाहिए। इसके लिए 2006 में भी बातें हुई जिनमें लतीफ़ साहब पेश थे, अरशद साहब पेश थे, लेकिन पिछले चंद महीनों से ये डिमांड शिद्दत के साथ उभर रही है और हमारे मोहसिन बरादर अरशद साहब और मंजूर अहमद तांतरे साहब और इसके साथ दीगर रुफ़का मुतल्लिक़ा इदारों को रुजू कर चुके हैं। रियासती ये जो यूनियन टेरिटरी है जम्मू कश्मीर की, जो इसके आला अहदेदार हैं, चाहे लेफ्टिनेंट गवर्नर है, चाहे चीफ सेक्रेटरी साहब हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, इन्होंने इनके साथ राबते शुरू किए हैं जिनमें ये डिमांड रखी गई है कि अवंतीपोरा को एक डिस्ट्रिक्ट, फुल फ्लेज्ड डिस्ट्रिक्ट बनाया जाए। आज हम पिछले चंद दिनों से हम एक दूसरे के साथ राबते में हैं और हमने मशवरा भी किया है और उस मशवरे के नतीजे में आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़द हो रही है। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद है कि अवंतीपोरा को एक डिस्ट्रिक्ट बनाया जाए, रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट जिसको आप बोलते हैं या एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट जिसको आप बोलते हैं। चनाचे अवंतीपोरा में एक पुलिस डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी मौजूद है और ये सारे इन इलाकों में मरकज़ी हैसियत रखता है। अवंतीपोरा ये एक ट्रेड सेंटर है, यहाँ आल इंस्टीट्यूट ऑफ ये एम्स है, यूनिवर्सिटी है, दीगर मुतल्लिक़ा इदारे हैं बड़े पैमाने पर। लिहाजा ये जो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ की सतह पर हमें ये महसूस होता है कि अब इसकी ज़रूरत और बढ़ गई है। लिहाजा करके हम ये डिमांड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सामने भी, गवर्नमेंट ऑफ यूटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के सामने भी शद्द मद के साथ पूरे ज़मीर और शऊर के मुताबिक अपनी डिमांड रख रहे हैं कि अवंतीपोरा, जिसमें तहसील अवंतीपोरा, तहसील पांपोर, तहसील काकपुरा भी आता है, तहसील आरीपल आता है, तहसील त्राल आता है, इन तमाम तहसीलों को एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट बनाया जाए और यहाँ बाज़ाब्ता डिस्ट्रिक्ट निज़ाम, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर कायम किया जाए। यही हमारी डिमांड है। हमारे साथ इस वक्त इस डिमांड में सब लोग हैं जो सियासी तंजीमों से भी वाबस्ता हैं, तिजारती तंजीमों से भी वाबस्ता है, माशी और माशरती सकाफ़ती तंजीमों से भी वाबस्ता हैं, जो अपने अपने सतह पर एक मुकाम रखते हैं।
ہم چاہتے تھے کہ کوئی انڈیویجول یا کوئی پرٹیکولر پولیٹیکل پارٹی اس کا کریڈٹ یا کوئی اور چیز اس کو مس یوز نہ کرے، اس لیے ہم نے کوشش کی. ہم نے سبھی پولیٹیکل پارٹیز یا باقی ٹریڈ ایسوسیشن یا باقی جو لوگ ہیں ایکٹیوسٹز ہیں، ہم نے ان سبھی کو بلایا جیسے آپ دیکھ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، اس میں تیسرا کوئی یا دوسرا کوئی بھی چیز نہیں ہے، صرف ایک ہی چیز ہے 1 پوائنٹ ایجنڈا کہ اونتی پورہ کو انکلوڈنگ دا بلاکس آف پامپر اینڈ ترال اس کو ایک سپریٹ ڈسٹرکٹ ملنا چاہیے. اس کے کچھ وجوہات ہیں جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ 2006 میں جب ہمارا جو شپین تھا ڈسٹرکٹ پلوامہ کے ساتھ جب وہ الگ ہو گیا، وہاں تک 2006 تک یہ سینٹرلی لوکیٹڈ تھا، کیونکہ جتنا شپین والوں کو دور تھا اتنا ترال یا پامپر والوں کو بھی یہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر دور تھا. لیکن جب شپین اس سے الگ ہوا تو یہ ڈسٹرکٹ کی جو لوکیشن ہے یہ باؤنڈری لائن پہ ہے. تقریباً اگر میں بات کروں کھیو بیلٹ کی، جو زنتراگ ہے یا وہ بٹھن ہے باقی ایریا ہے، وہ تقریباً 40 سے 50 کلومیٹر کی دوری پہ ہے. اسی طرح سے اگر ہم ترال کی بات کریں گے، آرپل بلاک کے اپر ریچز کی اگر ہم بات کریں گے، وہاں پہ پرون گام نارستان بگمڑ ایریا جو بیلٹ ہے وہ تقریباً 40 کلومیٹر کی دوری پہ ہے. غرض بات اس طرح سے ہے کہ جو ہمارا ڈسٹرکٹ ہے ہیڈ کوارٹر ہے، ڈپٹی کمشنر کا آفس جو ہے وہ بہت زیادہ دور ہے اور لوگ وہاں پہ نہیں پہنچ پاتے ہیں. اگر پہنچ بھی پاتے ہیں تو ان کو وقت پہ بہت زیادہ ٹائم نکال کے ان کو وقت پہ وہ کام نہیں ہوتا ہے. جس طرح سے آپ میڈیا میں دیکھتے ہیں، ہم آپ کا بہت زیادہ آپ کے بہت زیادہ شکر گزار ہے، آپ دکھاتے رہتے ہیں کہ آج بھی ترال کے اوپری ایریاز میں آج بھی وہاں پانی کی سمسیا ہے، بجلی کی سمسیا ہے اور بہت سارے مسئلے ہیں. اس چیز کو لے کر اگر دیکھا جائے تو ہمارا ڈسٹرکٹ آفس جو ہے وہ ایک باؤنڈری لائن پہ ہے. دوسرا، اونتی پورہ کی اگر ہم بات کریں گے، ان کمپیریزن ود پامپرا اور ترال، اونتی پورہ ایک مرکزی حیثیت رکھتا ہے. اگر اس کے ورلڈ 2 فیمس ٹیمپلز ہے یہاں پہ، اونتی ورمن ہے یا سوامی یا وارا، 2 ٹیمپلز ہے کہ اس کی ایک حیثیت ہوا کرتی تھی. پرانے زمانے میں سب سے ساؤتھ کشمیر کی اگر ہم بات کریں گے اولڈسٹ تحصیل ہے اونتی پورہ. اسی طرح سے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. اگر میں یہاں کے انفراسٹرکچر کی بات کروں، منی سیکٹریٹ یہاں پہ اویلیبل ہے، بہت سارے ڈپارٹمنٹس وہ اس میں کام کر رہے ہیں. یعنی ہمارے پاس وہ چیزیں سبھی ہے جو ایک ڈسٹرکٹ کو ہونی چاہیے، اس کو صرف ڈکلیئر کرنا ہے. اور آلریڈی یہ پولیس ڈسٹرکٹ بھی ہے. سب سے بہت اور مہتوپورن بات یہ ہے کہ ہمارا جو یہ ایریا ہے، کیونکہ اونتی پورہ جو ہے اس کے انڈر پامپر بھی آتا ہے اور ترال بھی آتا ہے، آلریڈی یہ پولیس ڈسٹرکٹ ہے. اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس کو صرف ڈکلیئر کرنا ہے اور یہ کام سلسلہ جاری رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم باقی چیزوں کو دیکھیں گے، آئی یو ایس ٹی کے مین کیمپس کو دیکھیں گے، کیمپس 2nd یا 3rd کیمپس جو لارمو اونتی پورہ میں بن رہا ہے، پورا جو سیٹ اپ ہے اس لحاظ سے بھی اونتی پورہ ڈیزرو کرتا ہے کہ ایک ڈسٹرکٹ ہونا چاہیے. اور 3rd جو امپورٹنٹ ہے، ایمز آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز. اگر ہم آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کی بات کریں گے، آپ نے سنا ہوگا ایمز ان کولیبریشن میں ڈپٹی کمشنر پلوامہ اس وقت ایک ماسٹر پلان چل رہا ہے. اور اس ماسٹر پلان میں سننے میں آیا ہے کہ 19 گاؤں بارسو سے لے کر مرزپور تک، شاید لطیف صاحب مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہوں گے،